آزاد ویژن آپ کا فیوریٹ چینل آج آپ کو لے چلے گا ممبئی کے ایک ایسے ریسٹورنٹ میں جس کے باہر غریب لوگ بیٹھ کے انتظار کرتے ہیں اپنے کھانے کے بلاوے کا۔ جی ہاں، یہ سچ ہے اور ورتمان یعنی 2018 کی سچائی ہے۔ یس، ویلکم ٹو یونیک ریسٹورنٹ لوکیٹڈ ایٹ محمد علی روڈ ممبئی، ویئر پوئر پیپل سٹ آؤٹ سائڈ اینڈ ویٹ فار پیپل ہو کین افورڈ اینڈ اسپانسر دیئر فوڈ۔ اینڈ دس از ناٹ اے اسٹوری آف ٹوڈے، بٹ دس از ہیپننگ فار دا لاسٹ مینی ایئرس۔ دس از بخاری ہوٹل ان محمد علی روڈ ممبئی۔ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ غریب لوگ ہوٹل کے باہر انتظار کرتے ہیں کھانا پانے کے لیے، پر یہ ایک یونیک ریسٹورنٹ ہے کیونکہ یہاں غریب لوگوں کو ہوٹل میں بٹھا کر کھلایا جاتا ہے۔ لائن سے لوگ اسپانسر کے انوسار بلائے جاتے ہیں اندر اور پھر انہیں بیٹھا کر کھانا کھلایا جاتا ہے۔ چاول بھی ہے، چاول بھی ہے، 30 کا ہے، 40 کا ہے، 50 کا ہے۔ 50 میں کیا ہے؟ 50 میں مرغی روٹی چاول ہے۔ جو میکسیم کھلا دی پچاس بار کھلا، یا جو بھی آپ کے جتنا ہے جتنا ہے۔ ایک دو آدمی ادھر ہی بیٹھو، دو آدمی ادھر بیٹھو۔ سولہ آدمی ادھر ہی بیٹھا ہے، دو آدمی پاس رہے۔ ون مور یونیکنیس از دیٹ پوئر پیپل ایون گیٹ دیئر فوڈ پیکڈ اینڈ ٹیک ہوم ٹو فیڈ دیئر فیملی اور ایٹ وین ہنگری اگین۔ تو یہ اور بھی ہوٹل میں کوئی ہے فیسلٹی یا صرف یہی ہے یہ والی فیسلٹی؟ اچھا، اور دوسرا ایک مارکیٹ میں اچھا، یہ کتنے دنوں سے آپ کا یہ چل رہا ہے اس طرح کا؟ بہت زمان سے چل رہا ہے۔ مطلب آپ سیکنڈ جنریشن ہو یا؟ میں تو ابھی آپ ہو گیا ادھر 8-9 سال ہو۔ اچھا، پہلے 40-45 سال سے یہ والا۔ اچھا، تقریباً ایک دن میں کتنے لوگ یہاں پر کھاتے ہوں گے؟ اندازن 500,000 تک ایک دن میں۔ مان لیجیے اگر کوئی نہیں آیا کھلانے والا تو کیا کرتے ہیں یہ لوگ بیٹھے باہر؟ نہیں آئے گا تو اپنا سر اب سیکھ لاتا ہے۔ اچھا، رات میں بند کرنے کے ٹائم میں سب کو اندازاً آپ 500 آدمی کا ڈیلی کھانا بناتے ہو گے۔ دس از بخاری ہوٹل ان محمد علی روڈ۔ آپ دیکھ رہے ہیں یہ یونیک کانسیپٹ ہے جہاں پر لوگ باہر انتظار کرتے ہیں اور جن کے پاس پیسہ ہے وہ آ کر یہاں پر اسپانسر کر سکتے ہیں ان کے کھانے کو۔ یہ بخاری ہوٹل محمد علی روڈ میں ہے اور تھالی الگ الگ ریٹس کی ہے یہاں پہ۔ جس طرح کے آپ کی حیثیت ہے آپ لوگوں کو یہاں پر کھانا کھلا سکتے ہیں، اور لوگ یہاں باہر لائن لگا کے رہتے ہیں، اور جیسے جیسے یہاں پر لوگ آتے ہیں کھلانے کے لیے وہ باہر سے اتنے لوگوں کو بلا کے یہاں پر بیٹھا کے کھلاتے ہیں۔ جیسا کہ انہوں نے بتایا کہ یہ ایک یونیک ہوٹل ہے جہاں پر لوگ بیٹھا کے کھلاتے ہیں، ادروائز پیکنگ کر کے لوگ اپنا دے دیتے ہیں یہاں پہ لوگ۔ آپ لوگ یہاں روز آتے ہو؟ کام میں رہ کر آنا پڑتا ہے۔ اچھا، یہاں آپ لوگوں کو روز ملتا ہے کھانا ہمیشہ؟ مل جاتا ہے۔ اچھا اچھا اچھا، Thank you.
यहाँ आप लोग रोज आते हो खाने? रोज आते हो, काम नहीं करते हो आप लोग, यहीं खाने आते हो? अच्छा, जब काम नहीं मिलता है तब यहाँ आते हो खाने के लिए, बहुत अच्छी बात। अच्छा, यहाँ पर कितने दिन इंतज़ार करना पड़ता है खाने के लिए, कितना देर बैठना पड़ता है बाहर? अभी 1 मिनट 5 मिनट। होप यू हैव एंजॉयड दिस एपिसोड ऑफ आज़ाद विजन। कीप ऑन वॉचिंग आज़ाद विजन फॉर मोर इंटरेस्टिंग वीडियोज ऑन ट्रैवल एंड फूड। ए हम्बल रिक्वेस्ट, इफ यू हैव नॉट सब्सक्राइब टू आज़ाद विजन चैनल येट, प्लीज सब्सक्राइब एंड शेयर इट अमंग योर फ्रेंड्स and request them all to also to subscribe, and also press the bell icon to receive all notifications. Signing off for Azad Vision.